This is IMT News. देखती आंखों सुनते कानों, आपको रक्षंदा जाहिद का सलाम। आप देख रहे हैं IMT न्यूज फ्रॉम लंदन। पाकिस्तान में बाएं बाजू और कम्युनिस्ट पार्टी के रहनुमा हसन नासिर शहीद की बरसी लंदन में बजरिया जूम मुनक्किद की गई। मुकर्ररीन ने हसन नासिर शहीद की तलबा और मजदूर तहरीकों को मुनज़्ज़म करने में इनके किरदार को सराहा और इनकी शहादत को संगे मील करार दिया। खुसूसी तौर पर इनके खानदान और इनकी वालदा सैयदा जहरा अलम्बरदार को खराज अकीदत पेश किया। लंदन में 13 नवंबर 2024 को बज़र ज़ूम होने वाली बरसी की इस तकरीब में पीपल्स लेबर विंग यूके के जनरल सेक्रेटरी जनाब अली खाकान मिर्जा ने सदारत की और इस ताज़ियती इजलास का एहतमाम किया। इस प्रोग्राम की निजामत जनाब जावेद रियाज ने की। मुकर्ररीन ने शहीद हसन नासिर को शानदार अल्फाज में खराज अकीदत पेश किया। जावेद रियाज ने अपने बेहतरीन अशार के साथ महफिल को गरमाए रखा। तकरीब से सेनेटर ताज हैदर, सीनियर सहाफ़ी जाहिद हुसैन, डॉक्टर तौसीफ अहमद खान, नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन के साबिक रहनुमा अरशद भट्ट और मुबशिर असलम, मंजूर रजी, आसिम अली शाह, सरवर बारी, जाहिद अब्बास, उमर मेमन, तलत गिल, हारिस खलीक, तनवीर जमान, मोहसिन बारी, मजीद बलोच, हबीब जान, अकरम कायम खानी, वकास भट्ट, रक्षंदा जाहिद, नजीब कुदवाई, जाफिर हसन, इम्तियाज अली खान, राम मुस्तजाब अहमद, अली रजा सैयद और सैयद सुहेल अहमद ने खिताब किया। इस तकरीब से शाहिद खान और आखिर में मेजबान जनाब अली खाकान मिर्जा ने सबका शुक्रिया अदा किया। आइए देखते हैं ये खुसूसी रिपोर्ट। तो मैं बाकायदा इस प्रोग्राम का आगाज करता हूँ और मैं चाहूँगा जाहिद हुसैन भाई से हम इस प्रोग्राम को, क्योंकि वो सीनियर तरीन आदमी है इस वक्त हमारे साथ, तो हम उनसे इस प्रोग्राम का आगाज करें और फिर उसके बाद सारे दोस्त जो हैं वो अपने अपने हिसाब से इस प्रोग्राम में अपना हिस्सा डालें। तो जाहिद भाई, मैं आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहता हूँ। जी बहुत जी बहुत शुक्रिया। जी मेरे आपने दावत दी इसमें, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा ये और खुशी की बात ये है कि बहुत सारे, जैसे आपने कहा कि बहुत पुराने पुराने दोस्तों से भी मुलाकात हो जाती है। जी अरसा दराज हो गया मिले हुए कुछ लोगों से, तो शायद चंद साल पहले मुलाकात हुई थी, जी लेकिन जी काफ़ी लोग हैं जिससे 25-30 साल से जो है नहीं हो सका। तो एक अच्छा एक जैसे मौका है, और ख़ास तौर पे आज के दिन के तवज्जुह से मेरे ख्याल जी जी जितने भी साथी हैं उन सबका एक कंट्रीब्यूशन रहा है एक जद्दोजहद में, मुख्तलिफ अदवार में। ख़ास तौर पे तालिब इल्मी के ज़माने में तो बहुत सारे लोगों को मैं उस ज़माने से जानता हूँ। फिर अपने अपने रास्ते भी हो गए, बहुत सारी चीज़ें, लेकिन एक चीज़ से हम अभी तक बंधे हुए हैं। एक जी जो नज़रिया और एक जो आपने हमने सीखा था, वो अब तक कहीं ना कहीं बाकी है। वो अलग बात है कि उसकी नौइयत क्या है, उसकी हालात तब्दील भी होते रहे, लेकिन एक ज़रूर है, जो भी जहाँ भी साथी हैं वो अपना एक हद तक अपना कंट्रीब्यूशन करते रहते हैं एक तरक्की पसंद तहरीक के हवाले से। जी जी अ, मैं समझता हूँ कि ये बड़ी बात है। पाकिस्तान में तो बहुत ज़्यादा तब्दीली आ चुकी है। तब्दीली से मतलब ये है कि उसको मुख्तलिफ जाविये से देख सकते हैं हम। एक तरफ तो ये था कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि हम तालिब इल्मी के ज़माने में छुप छुपा के कहा करते थे, तो वो जो है फिर अब हम खुलेआम भी बात करते हैं। लेकिन उसके साथ साथ और सारी जो है बहुत सारे ऐसे भी चीज़ें आई हैं जिसमें अब पाकिस्तान की हैयत तब्दील हो गई है। तो जहाँ जी तक इस चीज़ का ताल्लुक़ है कि जैसे हसन नासिर साहब के जो हवाले से एक बात आती है, तो वो अदवार था जबकि पाकिस्तान बना था, और उसके उस वक्त जो है यकीन तौर पे कम्युनिस्ट पार्टी एक मौजूद थी, जो कि उसका एक तसलसल था हिंदुस्तान के साथ, जो है जो पार्टी वहाँ से थी। यहाँ पे बहुत सारे फिर जो कॉमरेड्स थे वो यहाँ पे आए जिसमें सज्जाद ज़हीर साहब भी थे, और फिर हसन नासिर साहब थे जिनका आपने थोड़ा सा जिक्र भी किया कि जी हैदराबाद दक्कन से ताल्लुक़ था। लेकिन ये कि एक नौजवान, तो उस वक्त एक कहा जा सकता है कि एक तहरीक के, हालांकि यानी सख्तियाँ बहुत थीं। आजकल तो हम वो वाली सख्तियाँ तो देख नहीं सकते हैं, लेकिन वो ज़रूर था कि एक ऐसे वक्त में ये लोग आए, तो और वहाँ पे इस तहरीक को आगे बढ़ाया। और उनमें से जो है वो हालात ऐसे बहुत ही संगीन किस्म के हालात थे। आप सबको यानी अगर उसमें हम थोड़ा-सा देख लें माज़ी में जाके, जब उन हालात का, तो हमें अंदाज़ा होगा कि कितना सख्त यानी हालात थे। उस वक़्त सबसे बुनियादी चीज़ थी कि दुनिया एक हिस्से 2 हिस्सों में तक़सीम थी।
ایک طرف تو جی سرمایہ دار ممالک تھے جس کی سربراہی امریکہ کر رہا تھا، برطانیہ تھا اس وقت ایک کلونیل پاور جس سے ہمیں آزادی ملی تھی، اور دوسری طرف جو ہے سوویت یونین اور دوسرے کمیونسٹ ممالک تھے۔ تو اس وقت اگر دیکھا جائے تو یہ جو وہاں تحریک تھی اس میں وہ لوگ زیادہ تھے جو کہ ایک جس کو کہہ سکتے ہیں کہ انٹلیکچوئل وہ تھے، ان کی ایک لحاظ سے جو ان کی قیادت اسی میں تھی، اور لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے مزدور تحریک، حالانکہ پاکستان جب بنا تھا تو یہاں پہ کوئی بہت مضبوط تحریک اس طرح کی مزدوروں میں کوئی تنظیم نہیں تھی۔ میں خیال آپ سب کو شاید ہوگی کہ جب پاکستان بنا تو یہاں پہ صرف 2 فیکٹریاں تھیں، لیکن اور جس میں جو ہے اس لحاظ سے یہ کہنا کہ اس وقت کوئی مزدور طبقہ کوئی اس قسم کا تھا تو وہ نہیں تھا۔ تو ایک بنیادی طور پہ ایک لحاظ سے نظریاتی دور تھا جہاں پہ نظریاتی طور پہ لوگوں کو جو ہے اکٹھا کرتے تھے، لیکن ان حالات میں کام کرنا بہت مشکل تھا، مطلب اتنا آسان نہیں تھا۔ خاص طور پہ اگر دیکھا جائے تو جو یہ ایک پنڈی سازش کیس کے نام سے کہا جاتا ہے، جی اس میں جو ہے بہت سارے لوگ ہم گرفتار ہوئے تھے، اور کریک ڈاؤن باضابطہ طور پہ ہوا تھا جس میں سجاد ظہیر صاحب پکڑے گئے تھے، فیض احمد فیض بھی پکڑے گئے تھے، اور یس بہت سارے اس وقت کے جو لوگ تھے جو تحریک سے وابستہ تھے ان کو گرفتار کر لیا گیا تھا، سزائیں بھی ملی تھی۔ اس زمانے میں جی پھر یہ حسن ناصر کا ایک تھا کہ وہ انڈر گراؤنڈ کام کر رہے تھے اس وقت، مطلب اس طرح سے کام نہیں ہو سکتا تھا جیسے ہم آج دیکھتے ہیں کہ، اور بہت سے ذرائع بھی مل جاتے ہیں یہاں پہ، مین اسٹریم میڈیا کے علاوہ جو ہے آپ کو سوشل میڈیا پہ بھی جو ایسے اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں، لیکن وہ حالات بہت ہی مختلف تھے، بہت زیادہ سنگین تھے، اور یعنی اس حالات میں اس طرح سے کام کرنا ایک بہت بڑی بات تھی۔ اور میں خیال یہ ہے کہ اس زمانے میں جو لوگ ایک تو پنڈی سازش کیس میں جو لوگ پکڑے گئے تھے، اس کے علاوہ باضابطہ طور پہ یہ جو کمیونسٹ پارٹی اس پہ پابندی بھی لگ گئی تھی، اور اور اس پہ جو ہے جب ان لوگوں کو گرفتار کیا گیا تو حسن ناصر اس زمانے میں تحریک سے کافی جو ان کا کام یہ تھا کہ انڈر گراؤنڈ رہ کے کام کرتے رہے، اور میرے خیال کافی حد تک انہوں نے اپنی ذمہ داری بھی کی جو حالات کی وجہ سے کر سکتے تھے۔ اور میرے خیال یہ کہ ایک جذبہ تھا، ایک جس کو کہہ سکتے ہیں کہ باوجود ذرائع نہ ہونے کے ایک اصل چیز جو تھی، ایک نظریاتی جو ہے ایک جس کو کہتے ہیں طاقت جو تھی، اور ایک جذبہ جو تھا وہ بہت زیادہ مضبوط تھا۔ تو یہی بات تھی کہ یعنی ایک حسن ناصر کا خود کا تعلق جو تھا ایک اچھے خاصے کھاتے پیتے گھرانے سے تھا، مطلب یہ، اور یہاں پہ آ کے جو انہوں نے اپنی زندگی بالکل تبدیل کر لی تھی یقینی طور پہ، جس طرح سے ایک تحریک کے ساتھ لوگ وابستہ تھے تو انہوں نے اسی طرح کا اپنا آپ کیا، اور یقینی طور پہ جو ہے وہ کبھی، یعنی جو میں نے سنا ہے لوگوں سے، اپنے ساتھ پرانے لوگوں سے، یا جو کہ کام کرتے رہے تھے ان کے، یا اس کے بعد جو ہے جو ہم نے پڑھا ہے، تو اس میں وہی تھا کہ اتنی کٹھن حالت تھے کہ انڈر گراؤنڈ آسان کام نہیں تھا، کبھی کس کے یہاں سونا، کبھی کہیں جانا، اور اور اس میں خطرہ ہمیشہ رہتا تھا کہ جو ہے وہ کسی طور پہ جو ہے وہ پکڑے نہ جائیں۔ اور میں خیال یہ ہے کہ پھر ایک ایسا وقت بھی آیا جہاں پہ ان کو گرفتار کر لیا گیا، جو حالات تھے اس میں، کیونکہ اس زمانے میں کہہ رہا تھا سی آئی ڈی، تو سی آئی ڈی جو ہے وہ کافی ایک لحاظ سے ہر جگہ نظر آتی تھی، اب تو آئی ایس آئی نظر آتی ہے، اس زمانے میں سی آئی ڈی جو ہے وہ ایک سارے ان کاموں میں جو ہے وہ کہتی تھی، تو ان کو گرفتار کر کے پھر یہ شاہی قلعے میں جو ہے لاہور میں رکھا گیا، تو ان کو یہ شاہی قلعے میں، اور میرا خیال یہ ہے کہ جو بعد میں جو پتہ چلا ہے کہ ان کو اس حد تک ٹارچر کیا گیا کہ جو پھر اس کے بعد جانور نہیں ہو سکے، لیکن ایک جو حسن ناصر کا سب سے بڑی بات تھی کہ اس کا جو وہی بات ہے تاریخ میں ہمیں دیکھتے ہیں کہ جی جو اس قسم کے لوگ ہوتے ہیں جو اپنی جان دینے کے بعد ہوتا ہی ہے کہ وہ ایک شمع روشن کر دیتے ہیں، کر اور جس جاتا کو آنے والے لوگوں میں آنے والے جو ساتھی ہوتے ہیں ان کو ایک جذبہ دیتی ہے، اور میرا خیال یہی ہوا کہ حسن ناصر کی قربانی جو تھی، یا جو ہے اس کے بعد آپ دیکھیں کہ پاکستان میں جو تحریک تھی وہ زیادہ زور پکڑی، کمزور نہیں ہوئی تھی، مطلب اس جی کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ موومنٹ بھی چلی تھی، اور بہت ہی یعنی ڈی ایس ایف کے نام سے پھر کمیونسٹ پارٹی، حالانکہ پابندی لگ چکی تھی، لیکن جو یہ اس کے آہستہ آہستہ مزدور تحریک میں بھی آگے بڑھی، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان میں ترقی پسند تحریک کو آگے بڑھنے میں
خود جو ہے حسن ناصر جیسے لوگوں کی قربانی شامل ہے اس میں جی ایک ہاں تو یہ ایک ہمارے لیے سبق ہے. اور میں خیال یہ کہ ہم جب یہ دن مناتے ہیں تو اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ صرف جیسے کسی ایک رسمی طور پہ، لیکن یہ ضرور ہے کہ ان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ایک حد تک یہ ایک آپ کے اندر یہ چیز پیدا ہوتی ہے کہ ان کے سبق سے یا ان کی جو ایک لحاظ سے مثال تھی اس کو لے کے آگے بڑھیں. حالات تبدیل ہو چکے ہیں بہت زیادہ پاکستان کے اس وقت سے. تو ہمارا سب سے بنیادی فرض یہ کہ کبھی تحریک کو آگے جب کرتے ہیں تو ایک ہماری سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم ان حالات میں تبدیل حالات میں بھی دیکھیں، جائزہ لیں، اور تاکہ جو ہے اگر تحریک کو کس طور پہ جہاں پہ بھی ہو ہم تو ایک وابستگی تو ہمارے ہمیشہ رہتی ہے، تو اس کو اسی انداز میں جہاں جہاں کنٹریبیوشن ہو سکتا ہے وہ کریں. اور میرے خیال یہی سب سے بڑا سبق ہے، اور یہیں پہ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. رکشندہ زاہد، IMT نیوز، لندن.